وآخر العصبات مولى العتاقة ثم عصبته على الترتيب الذي ذكرنا لقوله عليه السلام الولاء لحمة كلحمة النصب ولا شيء للإناث من ورثة المعتق لقوله عليه السلام ليس للنساء من الولاء إلا ما أعتقن أو أعتق من أعتقن أو كاتبن أو كاتب من كاتبن أو دبرن أو دبر من دبرن أو جر ولاء معتق معتقهن أو معتق معتقهن. بھئی عصبات کی باقی قسمیں آپ نے پڑھ لی کل کے سبق میں، عصبہ بنفسہ بھی پڑھ لیا، عصبہ بغیرہ بھی پڑھ لیا، اور عصبہ مع غیرہ بھی پڑھ لیا. اب بتلا رہے ہیں وآخر العصبات، اور آخری عصبات جو ہیں مولا العتاقتی، وہ مولا عتاقہ ہے بھئی، عین پر فتحہ پڑھنا بھئی، وہ کیا ہے مولا عتاقہ ہے، اس کا درجہ چونکہ سب سے آخر میں اس کے لیے اس کو آخر العصبات کہا. بھئی آپ نے پڑھا تھا بھئی وارثوں کی، جہاں میں نے آپ کو تفصیل بتلائی تھی کہ 10 قسم پر ہیں. سب سے پہلے وارث کون بنے گا؟ ذبیح خروس. اس کے بعد مال بچ جائے تو کس کو دیں گے؟ عصبہ نسبی کو. اگر ان میں سے کوئی نہ ہو پھر کسے دیں گے؟ عصبہ سببی کو. وہ ہے یہ مولا عتاقہ بھائی، وہ شخص جس نے اس مرنے والے کو آزاد کیا تھا، فرض کرو اگر یہ پہلے غلام تھا. اور پھر اگر یہ مولا عتاقہ یہ زندہ نہ ہو تو چوتھے نمبر پر پھر کسے دیں گے وراثت کا مال؟ اس کے جو عصبات ہیں، لیکن اس کے عصبات میں پہلے ترجیح کس کو ہوگی؟ نسبی، اس کے نسبی عصبات کو. اور اگر ان میں سے کوئی نہ ہو تو پھر اس کے سببی عصبات کو، یعنی اس آزاد کرنے والے کو بھی، فرض کرو پہلے وہ غلام تھا کسی اور نے آزاد کیا تھا بھائی. تو کہتے ہیں وآخر العصبات مولا العتاقت، آخر عصبات جو ہے وہ مولا عتاقہ ہے، یعنی معتق میت بھائی، آزاد کرنے والا میت کو. ثم عصبته، پھر اس کے جو عصبہ ہے علی الترتیب الذی ذکرنا، اسی ترتیب پر جو ہم نے ذکر کی. معتق کے، اگر معتق نہیں ہے، اس کا انتقال ہو چکا ہے، پھر کسے دیں گے؟ اس کے عصبات کو اسی ترتیب پر جو ہم نے ذکر کی، یعنی اس کے پہلے نسبی عصبات کو، اور اگر نسبی عصبات نہ ہو تو پھر اس کے سببی عصبات، یعنی اس کا کوئی معتق تھا تو اسے دیں گے. لقولہ علیہ السلام، حضور علیہ السلام کے اس قول کی وجہ سے، الولاء لحمۃ، ولا جو ہے وہ رشتہ داری ہے، لحمت نسب، جیسے کہ نسب کی رشتہ داری ہے. لحمہ کہتے ہیں رشتہ داری کو، تعلق کو، آپ جو بھی ترجمہ کر لیں، تو یا تو ترجمہ کر لیں الولاء لحمت، ان کے ولا رشتہ داری ہے، لحمت نسب، جیسے کہ نسب کی رشتہ داری ہے، یا تعلق کے ساتھ ترجمہ کر لیں الولاء لحمت، ولا جو ہے تعلق ہے، لحمت نسب، جیسے کہ نسب کا تعلق ہے بھائی، نسب کا تعلق ہے. جس طرح بھائی، جس طرح باپ اپنے اولاد کو وجود دینے کا سبب ہوتا ہے، اسی طرح یہ غلامی جو ہے موت ہے، موت کی طرح ہے، کس کے اندر انسان میں کسی چیز کے مالک بننے کی صلاحیت ہی نہیں رہتی، اس لیے بہت سے تصرفات پر شریعت کی طرف سے پابندی لگ جاتی ہے. اور آزادی جو ہے وہ زندگی کی طرح ہے، آزادی کس کی طرح؟ غلامی موت کی طرح، اور آزادی زندگی کی طرح ہے. چنانچہ جس طرح باپ اپنی اولاد کو وجود دینے میں سبب ہے، اسی طرح یہ شخص جس نے آزاد کیا ہے دوسرے کو، یہ اس کے لیے زندگی کا سبب، جیسے باپ اپنے بیٹے کے لیے زندگی کا سبب، اسی طرح یہ آزاد کرنے والا اپنے غلام جس کو اس نے آزاد کر دیا، اس کے لیے زندگی کا سبب بن گیا بھائی. اس لیے فرمایا الولاء لحمت، ان کے ولا بھی تعلق ہے، لحمت نسب، جیسے کہ نسب کا تعلق ہوتا ہے. ولا شیء للإناث من ورثة المعتق،
اور کوئی چیز نہیں ہوگی للاناث مؤنث کے لیے یعنی عورتوں کے لیے من ورثۃ المعتق معتق کے وارثوں میں سے معتق کے وارثوں میں سے عورتوں کے لیے کچھ نہیں ہوگا. معتق بھائی آزاد کرنے والا. زید نے ایک غلام آزاد کر دیا, اس غلام کا جب انتقال ہوتا ہے تو اس کا مال اسی ترتیب سے ذوی الفروض کوئی زندہ ہوئے ان کو دیں گے, پہلے غلام تھا کیا ہو چکا آزاد, تو اگر اس غلام کے کوئی ذوی الفروض میں سے ہیں تو ان کو دے دیں گے, جو مال باقی بچ جائے وہ پھر کس کو دیں گے, اس کے عصبات میں سے کوئی ہوا تو اس کو دے دیں گے عصبات نسبی میں سے, اگر عصبات نسبی میں سے نہ ہوئے تو تیسرے نمبر پر کس کی طرف چلے جائیں گے عصبہ سببی یعنی معتق, تو پھر وہ مال لے لے گا اور اسے ولا کہتے ہیں. یہ جو اپنے آزاد کردہ غلام سے جو مال حاصل ہو اسے کیا کہتے ہیں ولا کہتے ہیں, ولا تو اسے ملے گا معتق کو ملے گا آزاد کرنے والے کو یعنی زید کو, لیکن زید کا بھی انتقال ہو چکا ہے پہلے سے ہی تو اب کسے دیں گے زید کے جو عصبات ہیں ان کو مال ملے گا, لیکن زید اور ان میں بھی کیا ترتیب ہے پہلے نسبی کو پھر, اور لیکن جب زید کے عصبات کو مال دینا ہے تو یہاں یاد رکھنا صرف جو مرد ہیں مذکر ہیں ان کو ملے گا عورتوں کو نہیں. بھائی سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ہاں آپ نے ویسے تو آپ نے پڑھا تھا کہ بہن اپنے بھائی کے ساتھ کیا بن جاتی ہے عصبہ, تو مثلا زید جو معتق تھا وہ مر گیا, اس کا ایک بیٹا ہے اور ایک بیٹی ہے, تو ماں وراثت کا مال تو کس طرح تقسیم ہوتا ہے بھائی کو بہن سے دگنا, لیکن یہاں جو ولا ملے گی وہ صرف بیٹے کو اور ملے گی, زید کے بیٹی کا اس میں کوئی حق اور حصہ نہیں ہے بھائی. اسی طرح اگر نسبی بھی کوئی نہ ہوا تو سببی کی طرف زید کے جو معتق ہے اس کی طرف چلے جائیں گے, اور اس میں بھی پھر صرف جو مذکر ہوں گے ان کو ملے گا مؤنث کو نہیں ملے گا. بات سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اچھی طرح یہ معنی ہے ولا شیء للاناث من ورثۃ المعتق, اور کوئی چیز نہیں ہوگی مؤنث اور عورتوں کے لیے معتق کے ورثہ میں سے. لقوله علیہ السلام حضور علیہ السلام کے اس قول کی وجہ سے لیس للنساء من الولا, عورتوں کے لیے ولا نہیں ہے الا ما اعتقنا اے الا ولا ما اعتقنا, ولا یہاں مضاف محذوف ہے الا ولا ما اعتقنا, جی ما اعتقنا وہ غلام جسے انہوں نے آزاد کیا ہو. عورت نے خود کوئی بھائی آٹھ صورتیں ہیں, عورت کو صرف آٹھ صورتوں میں ولا ملے گی اس کے علاوہ اور صورتوں میں نہیں, کیونکہ یہ حدیث میں آ گیا بھائی کہ عورتوں کے لیے ولا نہیں ہے الا ما اعتقنا مگر وہ جس کو انہوں نے آزاد کیا ہو. عورت نے خود کوئی غلام آزاد کیا بھائی, عورت نے کیا کیا ایک غلام عورت نے آزاد کیا, یہ غلام جس وقت مرتا ہے اور اس کا اور کوئی مال لے جانے والا نہیں مال بچ جاتا ہے, ذوی الفروض سے نکل کر ہم عصبہ نسبی پر آئے وہاں سے بھی مال بچا کوئی نہیں ہے, پھر کس کے پاس پر آ جائیں گے عصبہ سببی, اور عصبہ سببی کون ہے یہ عورت ہے, یہ آزاد کرنے والی یہ عورت ہے, تو اس کو اس کی ولا ملے گی بھائی کیونکہ اس عورت نے اس کو آزاد کیا ہے گویا کہ اس کو زندگی دی ہے, تو نہیں ہے عورتوں کے لیے ولا الا ولا اما اعتقنا مگر اس غلام یا باندی کی ولا جس کو انہوں نے کیا کیا ہے آزاد کیا ہے آزاد کیا ہے. تو ماں سے مراد ہے غلام یا باندی بھائی جو بھی ہے جس کو انہوں نے آزاد کیا ہے, اور آپ جانتے ہیں کہ ماں آتا ہے غیر ذوی العقول کے لیے اور من کس کے لیے آتا ہے ذوی العقول کے لیے آتا ہے, تو یہاں پر غلام کے لیے ماں کا لفظ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے استعمال فرمایا بھائی, اس لیے کیونکہ میں ابھی ذکر کر چکا ہوں کہ غلامی موت کی طرح ہے اور آزادی زندگی ہے. غلام جو ہیں وہ جس طرح جانوروں کو بازار میں بیچا جاتا ہے اسی طرح غلام اور باندیوں کو بھی انہی کی طرح بیچا جاتا ہے انہی کی طرح ہوئے,
یہ کسی چیز کا مالک بھی نہیں بن سکتا، تو یہ جمادات کی طرح ہوا، حیوانات کی طرح ہوا، غیر ذوی العقول کی طرح ہو گیا، تو اس کے لیے لفظ بھی کون سا استعمال فرمایا؟ غیر ذوی العقول والا. تو الا ولا ما اعتقنا، اور جی مگر ولا اس کی، اعتقنا جس کو انہوں نے کیا کیا، ان عورتوں نے آزاد کیا ہو. اس کے ساتھ عائد ہا ضمیر محذوف ہے مولانا، آپ جانتے ہیں موصول کے ساتھ جب بھی صلے کو جوڑیں تو صلہ جملہ ہوتا ہے، اور جملے کو جس چیز سے بھی جوڑنا ہو درمیان میں ربط اور عائد کا ہونا ضروری، اور عائد آپ نے پڑھا ہے کہ اگر وہ مفعول، اگر عائد جو ہے وہ مفعول واقع ہو رہا ہو تو مفعول چونکہ فضلہ ہوتا ہے، زائد چیز ہوتا ہے، تو اس کو حذف کرنا جائز ہے. بھائی مفعول کیا ہوتا ہے؟ فضلہ. فضلہ نہ پڑھنا بھائی، فضلہ لفظ ہے، زائد چیز کو کہتے ہیں. تو مفعول جو ہے وہ فضلہ ہوتا ہے، زائد چیز ہوتا ہے، اس کو حذف کرنا جائز. تو یہاں بھی اصل میں ہے الا ولا اما اعتقنہ، ہا ضمیر محذوف ہے بھائی مفعول، مگر اس غلام کی ولا جس کو انہوں نے آزاد کیا ہو، ان عورتوں نے، ان کی ولا انہیں ملیں گی، انہیں ملے گی. اور اعتق من اعتقنا، یا آزاد کیا، یہ من فاعل ہے بھائی اعتق کے لیے، یا آزاد کیا من اس شخص نے، اعتقنا جس کو انہوں نے کیا کیا تھا، آزاد کیا تھا اس شخص نے. بھئی اب وہ آزاد ہو چکا، اس لیے اس کو اب من کے ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمایا. بھئی اس نے پھر دیکھو ایک عورت تھی، پہلی صورت تو آپ سمجھ گئے، ما اعتقنا، عورت نے خود کیا کیا تھا، کسی غلام یا باندی کو آزاد. دوسری صورت ان کے آزاد کردہ غلام نے آگے کسی کو آزاد کیا. ایک شخص ہے، ایک عورت ہے، اس نے غلام کو آزاد کر دیا. یہ غلام اس کی ولا کس کو، کس کے لیے ہے؟ اس عورت کے لیے. پھر اس آزاد کردہ نے کیا کیا، یہ تجارت وغیرہ میں لگا، بڑا مالدار ہو گیا، اور اس نے غلام وغیرہ خریدے، ایک غلام اس نے آزاد کر دیا. تو اب دیکھیے وہ جو غلام جس کو اس نے آزاد کیا ہے، اس کی ولا کسے ملے گی؟ یہ جو پہلا معتق ہے جس کو پہلے عورت نے آزاد کیا تھا، تو اس غلام کی ولا اس کو ملے گی. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ جو بعد میں آزاد کیا ہے اس کی ولا اس پہلے معتق کو ملے گی، اور اگر اس معتق کا بھی انتقال ہو چکا تو پھر ولا کس کو ملے گی؟ اس عورت کو جس نے اس پہلے غلام کو آزاد کیا تھا. لیکن اسی ترتیب سے یاد رکھنا، پہلے کس کو دیں گے؟ اس آزاد شدہ کے ذوی الفروض کو دیں گے. اگر ان میں سے کوئی نہیں یا ان سے مال بچ جاتا ہے، پھر کس کو دیں گے؟ اس کے عصبۂ نسبی کو دیں گے. اگر عصبۂ نسبی بھی کوئی نہیں تو پھر کسے دیں گے؟ اس کے عصبۂ سببی معتق کو دیں گے، اور معتق کا بھی انتقال ہو چکا تو آپ کس کی طرف جائیں گے؟ اس معتق کے عصبۂ نسبی، وہ بھی کوئی نہیں. تو اب آ کر وہ عورت کی باری آئے گی، اور ولا کس کی طرف چلی جائے گی؟ صورت سمجھ میں آئے کہ نہیں آئی؟ تو یہ معنی ہے اعتق من اعتقنا، یا آزاد کیا ہو جس من، یا آزاد کیا، او اعتق، یا آزاد کیا من اعتقنا، اس نے جس کو اس، ان عورتوں نے کیا کیا تھا، آزاد کیا تھا، تو وہ اس کی ملے گی ولا ان کو. او کاتبنا، یا وہ جس کو انہوں نے کیا بنایا تھا، مکاتب بنایا تھا. مکاتب کسے کہتے ہیں جانتے ہو کہ نہیں بھائی؟ آقا نے اپنے غلام سے کہا کہ مثلا اتنے عرصے میں اتنے پیسے لے آؤ، یعنی آسان لفظ، اتنے پیسے لے آؤ تو تم آزاد ہو.
تو اور غلام نے اس کو قبول کر لیا کہ ٹھیک ہے مجھے منظور ہے، یا غلام نے آ کر کہا اور آقا نے اس کو منظور کر لیا، بہرحال دونوں جب راضی ہو گئے تو یہ دونوں کے درمیان ایک عقد ہو گیا اور اسے عقد کتابت کہتے ہیں بھائی، اور غلام کیا کہلائے گا؟ مکاتب کہلائے گا، مکاتب۔ تو ایک عورت ہے کاتبہ کی صورت بنا لیں، کاتبہ نہ تھی کہ انہوں نے مکاتب بنایا کسی کو، ایک عورت ہے اس نے غلام سے کہا کہ مثلا 5 لاکھ روپے مجھے دے دو ایک سال کے اندر تو تم آزاد ہو، اور یاد رکھیے مکاتب آزاد آدمی کی طرح ہو جاتا ہے، یعنی اب مالک اس سے خدمت نہیں لے سکتا، ہے تو غلام ہی لیکن کس کی طرح ہو گیا، اب مالک اس سے خدمت لینا چاہے اپنی نہیں لے سکتا، یہ آزاد آدمی کی طرح ہے، جائے گا محنت مزدوری کرے گا پیسے لائے گا اور اپنے آپ کو آزاد کروائے گا۔ تو عورت نے ایک غلام کو کیا بنا دیا؟ مکاتب بنا دیا، اور اس مکاتب نے پھر پیسے اکٹھے کیے اور مقررہ مدت کے اندر وہ سارے پیسے اکٹھے کر کے لا کر عورت کے حوالے کر دیے، تو یہ آزاد ہو جائے گا۔ اور پھر جب اس مکاتب کا انتقال ہوا اور تو پھر اسی طرح اس کی وراثت جو ہے کس کو ملے گی؟ ذوی الفروض، اگر وہ نہیں ہے تو پھر اس کے عصبہ نسبی کو دیں گے، اگر اس کے عصبہ نسبی بھی نہیں ہے پھر عصبہ سببی یعنی اس عورت کو مل جائے گی اس کی میراث، اسے ولا کہتے ہیں۔ یہ معنی اوکاتب بنایا، انہوں نے کیا کیا ہو؟ مکاتب بنایا ہو۔ اوکاتب من کاتبنا، یا مکاتب بنایا من کاتبنا، جس کو ان عورتوں نے مکاتب بنایا تھا، ان کے مکاتب نے آگے مکاتب بنایا۔ بھائی عورت نے ایک شخص کو غلام کو مکاتب بنایا تھا اور وہ پیسے دے کر آزاد ہو گیا، پھر یہ غلام جو مکاتب آزاد شدہ تھا یہ مالدار ہوا اور اس نے بھی ایک آگے غلام کو کیا کیا؟ مکاتب بنایا۔ تو اب اس مکاتب اگر جو دوسرا مکاتب ہے اس کا جب انتقال ہوگا تو اسی ترتیب کے مطابق پھر اس کی ولا کس کو ملے گی؟ جی پہلے مکاتب کو، اور اگر پہلے مکاتب زندہ نہ ہوا تو پھر اس عورت کو مل جائے گی۔ اور دبرنا اور دبر من دبرنا، یا جسے ان عورتوں نے مدبر بنایا ہو، مدبر مدبر وہ غلام جسے آقا کہہ دے کہ میرے مرنے کے بعد تو آزاد ہے، تو اس نے اب ہر حال میں آقا کے مرنے کے بعد آزاد ہونا ہے، اسے مدبر کہتے ہیں بھائی۔ تو اب ایک عورت نے ایک غلام کو مدبر بنایا اور کیا کہا؟ میرے مرنے کے بعد تو آزاد ہے۔ عورت مر گئی تو غلام کیا ہو جائے گا؟ آزاد ہو جائے گا۔ اب اس کی ولا کس کو ملے گی؟ اسی عورت کو ملے گی بھائی۔ بھائی عورت تو مر چکی ہے، شاباش، یہاں پھر وہ بھائی اب ولا تو اسی عورت کو ملنی ہے، تو ایسی صورت بناؤ جس میں یہ عورت زندہ رہے اور غلام اس کا مدبر آزاد ہو جائے، بھائی وہ پھر مرتد ہونے کی صورت ہے جی۔ تو وہ صورت بناتے ہیں کہ جس میں مدبر بھی آزاد ہو جائے اور یہ عورت بھی زندہ ہو جس نے اسے مدبر بنایا ہے، تو وہ ارتداد کی صورت ہے کہ فرض کریں یہ عورت مرتدہ ہوئی بھائی، اور مرتدہ عورت کا کیا حکم ہے؟ کہ اسے تو قید میں رکھا جائے گا جب تک وہ توبہ نہ کر لے، قید میں ہی رہے گی، تو قید میں رہنے والی صورت میں بھی غلام آزاد نہیں ہوتا۔ مرتدہ ہو کر دار الحرب چلی گئی، کہاں چلی گئی؟ دار الحرب چلی گئی، تو قاضی اس کے دار الحرب جانے کا فیصلہ لکھ دے گا کہ اب عورت کہاں بھاگ کر چلی گئی، مرتد ہوئی ہے اور دار الحرب چلی گئی ہے، بس یہ قاضی کا یہ فیصلہ گویا کہ اس کی موت ہو گئی، مر گئی بھائی، اس کی موت کی طرح ہے۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو اس کے جو موت کے بعد جو احکامات ہوتے ہیں، وراثت اس کی جاری ہوگی، اور مرنے کے بعد اس غلام نے آزاد ہونا تھا تو وہ غلام بھی کیا ہو جائے گا؟ آزاد ہو جائے گا۔ اور پھر یہ عورت بعد میں پھر اس کو اللہ نے توفیق دی، یہ پھر مسلمان ہوئی اور واپس آ گئی، لیکن مدبر ایک دفعہ آزاد ہو چکا، اور آزادی ایک دفعہ جب آ جائے اس کو فسق نہیں کیا جا سکتا، تو مدبر اسی طرح آزاد ہے، عورت واپس آ گئی، تو یہ عورت اب اس مدبر کے ولا کی مستحق ہے،
چنانچہ اس مدبر کا انتقال ہوا اور کوئی وارث وغیرہ نہیں تو ولا کس جو مال بچے گا کس کو ملے گا؟ اس عورت کو ملے گا، یہ ولا ہے بھائی، یہ معنی او دبرنا، یا ان عورتوں نے کسی کو جو مدبر بنایا ہو، او دبرا من دبرنا، یا مدبر بنایا من دبرنا وہ جس کو ان عورتوں نے مدبر بنایا تھا، مدبر بنایا اس شخص نے جس کو ان عورتوں نے مدبر، اس مدبر نے آگے کیا کیا جو آزاد ہو چکا ہے، اس نے مالدار ہوا، ایک غلام خریدا اور اسے پھر مدبر بنا دیا، پھر اس تو اب کیا صورت ہوگی، یہ مدبر مر گیا، یہ جو پہلا تھا، تو اس ثانی مدبر وہ آزاد ہو جائے گا بھائی، آزاد ہو گیا، پھر اس کے بعد اس کا بھی انتقال ہوا تو اب اس کی ولا کس کو ملے گی؟ اس پہلے مدبر کو مدبر بنانے والی جو عورت ہے اس کو ولا ملے گی، صورت سمجھ میں آ گئی؟ او جر ولا ان، یا کھینچ لیا ولا کو، معتقہن ان عورتوں کے آزاد کردہ نے، اس کی صورت ولا جر ولا، ولا جر ولا کا کیا معنی، ولا کو کھینچ لیا بھائی، کھینچ، یا او جر ولا ان، یا کھینچ لیا ولا کو بھائی، یہ ولا ان یہ مفعول ہے جرہ کے لیے، کس نے کھینچ لیا، معتقہن، یہ فاعل ہے جرہ کے لیے، کھینچ لیا ولا کو ان عورتوں کے معتق نے، صورت یہ بھائی، ایک عورت ہے اس نے اپنے غلام کو نکاح کی اجازت دی ایک کسی کی باندی کے ساتھ، کسی کی غلام، عورت نے کس کو اجازت دی، اپنے غلام کو کس کے ساتھ، کسی شخص کی باندی کے ساتھ، اس نے نکاح کر لیا، نکاح کے بعد اس وہ جو بیوی تھی جو باندی تھی اس کو اس کے آقا نے آزاد کر دیا، کیا کر دیا، چاہے یہ صورت بنا لیں چاہے یوں کہیں، اس کو باندی کو آقا پہلے ہی آزاد کر چکا تھا، وہ آزاد تھی تو غلام نے اس کے ساتھ کیا کر لیا، دونوں ایک ہی بات ہے بھائی، چاہے پہلے آزاد کیا ہو یا بعد میں آزاد کیا ہو، تو بہرحال اب غلام کے عقد میں باندی نہیں ہے بلکہ آزاد عورت ہے، اور ان کا ایک بیٹا پیدا ہوا، اور آپ جانتے ہیں بچہ جو ہے وہ آزادی اور غلامی میں ماں کے تابع ہوتا ہے، اگر ماں باندی ہے تو بچہ غلام شمار ہوگا، اور اگر ماں آزاد ہے تو بچہ آزاد شمار ہوگا، تو یہ بچہ کیا ہوا، آزاد ہوا، آزاد، جب آزاد ہے تو یہ مالک بن سکتا ہے چیزوں کا، یہ بڑا ہوا، مالدار ہوا، تجارت کی، مال جمع ہو گیا، اب اگر اس بچے کا انتقال ہوتا ہے اور ماں کا بھی پہلے انتقال ہو چکا، بچے کا انتقال ہوا اور بچے سے پہلے کس کا انتقال ہو چکا، ماں کا انتقال ہو چکا، تو باپ تو اس کا غلام ہے، اور غلامی آپ نے پڑھا تھا موانع ارث پڑھے تھے، کتنے تھے، ان میں سے کیا تھی، ان میں سے غلامی تھا، تو وہ غلام والد تو نہیں بن سکتا، عصبہ وغیرہ کچھ بھی نہیں بن سکتا، تو اب ولا کس کو، مال کس کو ملے گا، وہ شخص جس نے اس کی ماں کو آزاد کیا تھا، صورت سمجھ میں آ رہی ہے، باپ ابھی بھی غلام ہے تو کس کو ملے گا، وہ جو اس بچے کی ماں تھی اس کو جس نے آزاد کیا تھا، یعنی وہ جو معتق تھا، صورت سمجھ میں آ گئی، اچھا جس کو اس نے کیا، کہاں تک پہنچے تھے ہم، ہاں جس نے اس باندی کو آزاد کیا تھا ولا اس کو ملے گی، لیکن اگر بچے کے انتقال سے پہلے مثلا یہ غلام جو اس کا باپ ہے اس کو بھی آزاد کر دیا آقا نے، اس عورت نے کہا کہ اس غلام کو
آزاد کر دیا. تو اب اس صورت میں یہ جو غلام ہے یہ اس بچے کی ولا کو ماں کے معتق سے کھینچ کر اپنے معتق کی طرف لے آئے گا. کیا کرے گا؟ پہلے ولا کس کو مل رہی تھی؟ ماں کے معتق کو. لیکن جب باپ کو بھی آزاد کر دیا اس عورت نے تو اب ولا یہ باپ کھینچ کر کس کی طرف لے آئے گا؟ اپنی معتقہ کی طرف لے آئے گا. اب ولا اس کو ملے گی. اس کو کہتے ہیں جر ولا، ولا کا کھینچنا. پہلے ولا کسی اور کا مستحق تھا، اب اس کو غلام کھینچ کر کس کی طرف لے آیا؟ اپنی آزاد کرنے والی کی طرف. گئی اچھی طرح مسئلہ سمجھ میں آ گیا. تو لہذا اب عورت بھی مر چکی اور اس کی جو غلام ہے یہ بھی جو اس کا باپ ہے اس کا بھی انتقال ہوا. اب جب بچے کا انتقال ہوگا تو اس کی ولا اس کے باپ کو آزاد کرنے والی جو عورت ہے یہ اس کی مستحق ہوگی. یہ مانا ہے او جر ولا ان، یا ولا کو کھینچ لیا معتقہن، ان عورتوں کے آزاد کردہ غلام نے کھینچ لیا ولا کو. او معتق معتقہن، یا ان کے آزاد کردہ کے آزاد کردہ نے غلام ولا کو کھینچ لیا. اس کی صورت یوں ہوگی کہ ایک عورت نے اپنے غلام کو آزاد کر دیا. کیا کیا؟ اس غلام کی ولا کس کو ملے گی؟ اس عورت کو. اس غلام کو بعد میں مال حاصل ہوا اور اس نے آگے پھر ایک غلام خریدا، پھر اس نے اپنے غلام کو ایک باندی کے ساتھ نکاح کی اجازت دے دی. باقی وہی صورت اسی طرح. تو باندی کے ساتھ نکاح کی اجازت دی، اس غلام نے اس باندی سے نکاح کر لیا اور پھر اس باندی کو اس کے آقا نے کیا کیا؟ آزاد کر دیا. پھر اس کے بعد ایک بچہ پیدا ہوا، یہ بچہ ماں کے آزادی اور غلامی میں ماں کے تابع ہوتا ہے. ماں آزاد ہے تو بچہ بھی کیا شمار ہوگا؟ آزاد شمار ہوگا. اب اس بچے کی ولا جو ہے اس کا حقدار کون ہے؟ اس کی ماں کو آزاد کرنے والا. لیکن اگر اس غلام کو اس کے مالک نے آزاد کر دیا، کون تھا اس کا مالک؟ جس کو اس عورت نے آزاد کیا تھا. تو جب یہ اپنے اس غلام کو آزاد کر دے گا تو یہ ولا کو اس عورت کے مالکوں سے کھینچ کر کس کی طرف پھیر دے گا؟ اپنے مالک کی طرف پھیر دے گا. یہ ہے جرے ولا. اور پھر اس سے کس کی طرف چلی گئی ولا؟ عورت کی طرف چلی گئی. بھائی آپ نے پڑھا ہے اگر مثلا ولا کے وقت یہ معتق خود آزاد نہ ہوا، یہ معتق عورت کا کیا ہے؟ معتق. اور اگلے غلام کے لیے کیا ہے؟ معتق. تو یہ جو معتق بھی ہے اور معتق بھی ہے، اگر اس یہ زندہ نہ ہوا اور ہم نے دینی ہے ولا، ذوی القروض میں سے بھی مثلا کوئی نہیں اور عصبات میں سے بھی کوئی نہیں، یا ذوی القروض میں سے ہے لیکن مال بچ جاتا ہے، تو پھر اب ہم نے ولا دینی ہے تو بچے کی ولا کس کو ملنی تھی؟ معتق یا معتق کو. وہ تو مر چکا، پھر کس کی طرف جائیں گے؟ اس کے نسبی عصبات کی طرف پہلے جائیں گے جو معتق اور معتق تھا بھائی، اس کے نسبی. اور ان میں سے بھی کوئی نہ ہوا تو پھر اس کے سببی عصبات کی طرف جائیں گے کہ اس کو اگر کسی نے آزاد کیا، اور اس کو کس نے آزاد کیا تھا؟ اس عورت نے آزاد کیا تھا. تو دیکھو یہاں وہ عورت کو ولا مل گئی، اور کس طرح ملے؟ کہ اس کے آزاد کردہ کے آزاد کردہ نے ولا کو کھینچ کر اس کی طرف منتقل کر دیا. صورت سمجھ میں آ گئی. یہ معنی ہے او جر ولا ان معتق معتقہن، یا کھینچ لیا ولا کو ان عورتوں کے آزاد کردہ کے آزاد کردہ نے. کیونکہ دوبارہ حدیث دیکھ لیجیے، لقولہ علیہ السلام، حضور علیہ السلام کے اس قول کی وجہ سے، لیس للنساء من الولاء، نہیں عورتوں کے لیے ولا میں سے، الا ما اعتقنا، الا ولا ما اعتقنا، مگر اس کی ولا جس کو ان عورتوں نے آزاد کیا ہو، او اعتق من اعتقنا، یا اس کی ولا کہ آزاد کیا کہ جس کو ان کے آزاد کردہ نے آزاد کیا ہو، او کاتبنا، یا اس کی ولا جس کو ان عورتوں نے مکاتب بنایا ہو، او کاتب من کاتبنا، یا
ان کے مکاتب جس کو انہوں نے مکاتب بنایا تھا اس کے مکاتب کی ولا او دبرنا، یا ان عورتوں نے کیا کیا مدبر بنایا ہو کسی کو اس کی ولا ملے گی، او دبر من دبرنا، یا ان کے مدبر نے آگے کیا کیا کسی کو، او دبر یا مدبر بنایا من دبرنا جس کو انہوں نے مدبر. ترجمہ بھی سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ آتقا دوبارہ دیکھیں بھائی، آتقنا جس کو انہوں نے آزاد کیا ہو، او آتقا یا آزاد کرے من آتقنا جس کو ان عورتوں نے کیا کیا تھا آزاد، او کاتبنا یا ان عورتوں نے اسے کیا بنایا تھا مکاتب، او کاتبا یا مکاتب بنائے من کاتبنا جس کو ان عورتوں نے کیا کیا تھا مکاتب بنایا تھا اس کا مکاتب، اور دب برنا ہے جسے عورتیں مدبر بنائیں، اور دب برا یا مدبر بنائے کون مدبر بنائے من دب برنا جس کو ان عورتوں نے مدبر بنایا تھا، اور جر ولا ان یا ولا کو کھینچ لے معتق ہننا ان کا آزاد کیا ہوا وہ ولا کو کھینچ لے، اور معتق معتق ہننا یا ان کے آزاد کردہ کا آزاد کردہ وہ کیا کرے ولا کو کھینچ لے. چلیے بس کرتے ہیں بس. ھذا هو المرام، اللہ اعلم بتحقیق الکلام.